نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة التوبة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقال تعالى في سورة المائدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وقال أيضا من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو الرد وقال تعالى أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار برادران اسلام پردنشین خواتین ملت خطبہ مسنہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ التوبہ اور سورۃ المائدہ کی دو آیتیں پڑھی ہیں اور اسی طرح سے صحیح بخاری اور مسلم کی روایت کردہ حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنایا ہے جو مہینہ چل رہا ہے یہ رجب کا مہینہ ہے جس کی آج 12 تاریخ ہے اس کے ایک مہینہ بیچ میں ہے اس کے بعد رمضان یعنی اسلامی کیلنڈر کا یہ 7واں مہینہ ہے اس کے بعد 8واں مہینہ شعبان پھر 9واں مہینہ رمضان تو رمضان سے پہلے شعبان اور پھر رجب میں مسلمانوں میں مختلف طرح کے بدعات و خرافات غیر شرعی امور ثواب اور دین کے نام پر مختلف طرح کی عبادت و بندگیوں کو انجام دیا جاتا ہے ذکر اذکار اور دعائیں
لوگوں کے درمیان گردشیں کرتی رہتی ہیں کہ رجب کا مہینہ شروع ہوا تو یہ پڑھا جائے یہ دعا پڑھنا ہے وہ دعا پڑھنا ہے رجب کے مہینے میں اتنی رکعتیں نماز پڑھنا ہے اور رجب کے مہینے میں رجب کا کنٹا کرنا ہے اور پھر شب معراج منایا جاتا ہے گیارہویں شریف برسی منائی جاتی ہے ایسے مختلف بدعت و خرافات کا گویا کہ یہ مرکز اور منبع بن جاتا ہے رجب کا مہینہ حضرین آئیے اس حوالے سے چند باتیں معلوم کرتے ہیں کہ بدعت و خرافات شرعی نقطہ نظر سے کیسا ہیں کیسی ہیں اور اسی طرح سے رجب کے مہینے کے خرافات کیا کیا ہیں حضرین رجب ایک محترم مہینہ ہے اللہ تعالیٰ نے بارہ مہینوں میں سے چار مہینے کو حرمت والے قرار دیا ہے ان چار حرمت والوں مہینے میں سے ایک مہینہ ہے رجب اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ توبہ آیت نمبر 36 اِنَّ عِدَّتَ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ 12 شَهَرَ یقیناً مہینوں کی گنتی اللہ تعالیٰ کے پاس بارہ ہیں فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض اللہ تعالیٰ کی کتاب لوح محفوظ میں روز اول جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا روز اول سے ہی روز آفرینش سے ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے مہینوں کی گنتی طے فرما دی اور وہ ہے بارہ پھر فرمایا منہا اربعۃ حرم ان بارہ مہینوں میں سے چار مہینے حرمت والے ہیں محترم ہیں بڑے مقدس ہیں نیکیاں کرنا چاہیے رب کو خوش کرنا چاہیے منہا اربعۃ حرم ذالک الدین القیم ان چار مہینے کو حرمت والے مانو مقدس ٹھہراؤ نیکیاں بٹورو اور اللہ کو راضی کرو بدعت و خرافات شرک و بربریت سے دور رہو یہی ذالک الدین القیم فلا تظلموا فيهن انفسكم ان چار حرمت والے مہینے میں خصوصیت کے ساتھ اور دیگر پورے مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو سب سے بڑا ظلم ہے شرک ان الشرک لظلم عظیم نہ شرک کرو نہ کفر کرو نہ بدعت و خرافات نہ اوہم پرستی کے پیچھے جاؤ لا فلا تظلموا فيهن انفسكم لیکن عجیب بات ہے رب نے کہا ان چار مہینوں میں ظلم نہ کرو اور نام نہاد مسلمان انہی چار مہینوں میں سب سے زیادہ بدعت و خرافات انجام دیتے ہیں اللہ اکبر اللہ حفاظت فرمائے انہی میں سے رجب کا ایک مہینہ اتنی بدعت و خرافات اس میں انجام دیتے ہیں رجب کا مہینہ شروع ہوتے ہی لوگوں میں یہ مشہور ہے صلاۃ الرغائب یہاں پر بر صغیر میں بہت کم ہے یہ تصور بہت کم پایا جاتا ہے اللہ کا شکر ہے لیکن عرب دنیا میں جہاں جہاں پر صوفیت ہیں تصوف ہیں اور دیگر گمراہ فرقے ہیں ایسے علاقوں میں اس نماز کا تصور پایا جاتا ہے صلاۃ الرغائب اتنی فضیلتیں گنائی جاتی ہے اس کی اللہ اکبر اتنی فضیلتیں کہ ایک گنہگار سوچتا ہے بس دو رکاتی تو ہیں بھائی ایک دن پڑھ لیں اور اتنے بڑے فائدے کیا کیا فائدے سن لیں مفت میں بولنے میں کیا گیا ہے کیا کیا فائدے دیکھو لوگوں نے بنایا کہ رجب کا مہینہ جب شروع ہو اس کی پہلی جمعرات ہو یعنی جمعہ کی رات ہے جمعرات ختم ہو کے جمعہ کی رات ہو تو اس رات خاص عبادت و بندگیاں کرو پھر اس کے بعد جمعہ کا روزہ رکھو یا اس سے پہلے جمعرات کو روزہ رکھ کے جمعرات کا روزہ رکھو یا جمعہ کا روزہ رکھو اس کے بعد دن بھر روزہ رکھ کر مغرب کے بعد روزہ افطار کر لینے کے بعد مغرب سے عشاء کے بیچ میں دو رکعت نماز پڑھو یہ صلاۃ الرغائب ہیں یعنی اس کی فضیلتیں اتنی زیادہ بیان کی ہیں کہ یہ دو رکعت نماز مغرب اور عشاء کے بیچ میں اس کے بڑے مطلب باریکیاں ہیں بڑی لطافت ہیں اتنی بار یہ پڑھو اتنی بار وہ پڑھو اس کی خاص تعداد ہیں بڑی باریکیاں ہیں کیا کیا بتاتے ہیں کچھ نہ کچھ ذرا الگ سے بتاؤ گے تبھی تو اس کی اہمیت ہوگی نا
یہ دو رکعت ایسی باریکیوں کے ساتھ تعداد کے ساتھ اور پورے قاعدے کے ساتھ پڑھو اور روزہ رکھ کے یہ کام کرو تو کیا کیا فائدہ ہوگا معلوم ہے جب انسان جب دنیا میں رہے گا سارے گناہ معاف سمندر کے جھانک کے برابر ہو سارے گناہ اس کے معاف ایک فائدہ مر کے قبر میں جائے گا یعنی ہر ہر قدم پہ فائدہ دنیا میں سارے گناہ معاف قبر میں جائے گا تو وہ دو رکعتیں اس کے لیے ڈھال بن کے آ کے کھڑی ہو جائے گی اور وہ دو رکعتیں کہیں گی کہ دیکھو تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے یا اندھیروں میں میں روشنی ہوں تمہیں ہر مرحلے میں بچانے کے لیے میں آ گئی ہوں اور پھر جب قیامت کے میدان میں وہ جائے گا یہ دونوں رکعتیں اس کے لیے سائے کا کام دے گی اور اس کو بچا لے گی اس کی حفاظت فرمائے گی یہ ہیں پھر اس کے بعد اتنا ہی ختم نہیں ہے پھر یہ دونوں رکعتیں اس کو جنت میں لے جائے گی اور اتنے سارے فائدے بیان کرتے کرتے یہاں تک کہ یہ دونوں رکعتیں اس کی شفاعت کر کے اس کو جنت میں داخل کروا دیں گی اب آدمی سوچتا ہے کہ بھائی دو ہی رکعت تو ہیں اب ان دو رکعت کے لیے کیا کرتا ہے ایڑی چوٹی کا زور لگا کر کیا کرتا محنت کرتا ہے یاد رکھیں میرے بھائیو دور دور تک ان دونوں رکعتوں کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے ابن الجوزی نے الموضوعات میں ذکر کیا موضوعات کا مطلب ہوتا ہے جتنے فیبریکیٹڈ حدیثیں ہیں جعلی نقلی بناوٹی حدیثیں ہیں لوگوں نے بنایا ہے فیبریکیٹڈ ہیں ایسے حدیثوں کو ابن القیم رحمہ اللہ نے الموضوعات کے نام سے موضوع حدیثوں کا مجموعے کے نام سے ذکر کیا ہے منکر موضوع بے بنیاد ہیں کس کی اصل نہیں ہے یعنی من گھڑت روایت ہیں اور لوگ پتا نہیں کیا کیا کرتے ہیں یہ ایک بدعت ہے پھر اس کے بعد دوسری ایک بدعت رجب کے 11 تاریخ کے آس پاس میں کرتے ہیں اور الحمدللہ یہ تصور آہستہ آہستہ کم ہوتے جا رہا ہے اللہ کا شکر ہے جتنا بتائیں گے اور بتانا چاہیے ہماری ذمہ داری ہے تاکہ یہ خرافات ختم ہو ایک خاص بزرگ کی ولادت کے نام سے 11ویں شریف منائی جاتی ہے 11ویں شریف منائی جاتی ہے اور ان کے نام سے جانور ذبح کر کے لوگوں کو کھلایا جاتا ہے دعوتیں عام کی جاتی ہیں اور یہ تصور رکھا جاتا ہے کہ ان کے نام کی برسی کرنے سے ان کے نام کے چہلم دینے سے یا ان کے نام کے یہ فاتحہ دینے سے ہمیں یہ فائدہ وہ فائدہ ہو جائے گا پہلی بات تو غیر اللہ کے نام پر ذبح شرک ہے پھر اس کے بعد کسی کے جنم دن منانا یہ بھی بدعت و خرافات میں شامل ہے یہ غیروں کا طریقہ ہے یاد رکھیے میرے بھائیو اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے قرون اولا میں ایسا کچھ نہیں پایا جاتا تھا پھر اس کے بعد رجب کی 22 تاریخ کو ایک اور بدعت انجام دی جاتی ہے اور وہ ہے رجب کے کنڈے رجب کے کنڈے کا مطلب ہوتا ہے لوگوں نے اس کو بنایا ہے اور اس کا ریفرنس کیا جانتے ہیں اس کا حوالہ کیا ہے ریفرنس ہے کوئی حدیث کی کتاب نہیں ہے اردو افسانے کی کتاب ہے اردو افسانے کی کتاب ہے فسانہ عجائب یہ لکڑہارے کی کہانی ہاں یہ ہے حوالہ ایسی کتابوں میں یہ واقعہ ہیں کسی بھی حدیث کی کتاب میں دینی کتابوں میں نہیں ہیں ایسے قصے کہانی افسانہ نامی ہے افسانہ ہے بھائی فسانہ افسانہ اور فسانہ کی حقیقت کیا ہوتی ہے ساری دنیا جانتی ہیں ایسی کتاب میں یہ واقعہ ہیں کہ جعفر صادق ان کو امام جعفر صادق کہتے ہیں یاد رکھیے یہ جو امام کا لقب ہے صرف 12 لوگوں کے ساتھ ہیں یہ شیعوں کا دیا ہوا ہے ہماری زبانوں پہ بھی چڑھا ہوا ہے امام جعفر صادق امام علی امام فلا امام باقی لوگوں کے ساتھ امام کیوں نہیں لگاتے ہو بھائی باقی صحابہ کے ساتھ بولتے ہو امام عمر بولتے ہو امام ابوبکر بولتے ہو نہیں بولتے ہو کیوں سنتے ہو یہ بھی ہمیں عجیب لگتا ہے لیکن یہ اتنی زبانوں پر چڑھ گئی اتنا ہم نے سن لیا ان کے نام کے ساتھ امام نہ آئے تو کیسے کہ عجیب لگتا ہے یہ شیعوں کا دیا ہوا ہے یاد رکھو ان کے پاس جو امامت کا وہ سلسلہ چلتا ہے انہی سے ہے یہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ یا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پوتے ہیں وہ جعفر صادق ان کا نام ہے کہتے ہیں
جعفر صادق رحمہ اللہ نے یہ فرمایا جو رجب کی 22 تاریخ کو انہوں نے کہا نہیں وہ ان کی بات میں نقل کر رہا ہوں وہ فسانہ عجائب کی کہانی ہے یہ عجیب کہانی عجیب فسانہ ہے یہ ہاں بچوں کو ذرا خاموش کرائیے بچے ہیں کوئی اٹھے تو انہوں نے یہ بیان کیا کہ دیکھو جعفر صادق انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی رجب کی 22 تاریخ کو میٹھی پوریا پکائے گا پھر جعفر صادق کے نام پر یعنی ان کے نام پر کھچڑی مرغ مسلم بنائے کھچڑی مرغ مسلم بنائے میٹھی پوریاں پکائیں پکانے کے بعد مٹی کے کنڈوں میں اور توے میں پکا کر مٹی کے کنڈوں پر رکھ کر میرے نام کا فاتحہ دے کر میرے نام سے لوگوں میں تقسیم کر دیں لوگوں میں کھلائیں پلائیں اور اس کے بعد اپنی مرادیں مانگیں اگر اس کی مراد پوری نہ ہو تو میرا دامن اور اس کا ہاتھ کل قیامت کے میدان میں ارے واہ نبی بھی نہیں کہتے ہیں کہ بھائی کہ اگر تمہاری مراد پوری نہ ہو تو دامن تھام لینا نبی تو اپنے لخت جگر سے کہہ رہے ہیں فاطمہ جو کچھ مانگنا ہے دنیا میں مانگ لو اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو کل قیامت کے میدان میں میں تمہارا کچھ کام نہیں آ سکتا ہوں یہ نہیں سوچنا کہ میرے باپ نبی ہے مجھے پار کروا لیں گے تمہیں اس دنیا میں اپنے آپ کو بچانا ہے حضرت نگرامی یہ ہے کہانی اس کے بعد لوگ کیا کرتے چلو بھئی اب کریں گے رجب کے کنڈے مناتے ہیں 22 رجب کو یہ میٹھی پوریا تقسیم کرتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کا نظر و نیاز منتیں مانگتے دعائیں کرتے ہیں اور یہ سب کے ذریعے سے سمجھتے ہیں کل قیامت کے میدان میں جعفر صادق ہمیں بچا لیں گے یاد رکھو میرے بھائیو یہ سب خرافات ہیں کس میں ہیں فسانہ عجائب لکڑہاڑے کی کہانی ایسے واقعات ایسے قصے کہانی کے کتابوں میں یہ چیزیں منقول ہیں مذکور ہیں میرے بھائیو حضرین اب سوچیں اب دیکھیں کہ یہ کوئی حقیقت ہو سکتی ہے اب سوال یہ ہے اب سن لیں سوال یہ ہے 22 رجب کو ہی ان لوگوں نے خاص کیوں کیا ہے 22 رجب کے ساتھ کیا حقیقت ہے یاد رکھو میرے بھائیو ایک دل خراش حقیقت ہے دل دہل جائے گا وہ یہ ہے 22 رجب کو معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا ہے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہیں جن کے باپ صحابی ہیں وہ صحابی ہیں ان کی بہن صحابیہ ہیں نبی کی زوجہ مطہرہ ہیں نبی کے آل بیت میں سے ہیں نبی کی بیویاں آل بیت میں شامل ہیں اور معاویہ کی بہن ام حبیبہ ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ام حبیبہ نبی کے یہ بیوی ہیں اور معاویہ نبی کے سالے ہیں ابو سفیان نبی کے سسر ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین سارے کے سارے صحابہ ہیں گرچہ شروع میں مخالف تھے لیکن بعد میں اسلام قبول کیے انہوں نے اپنا اچھا اسلام بنایا ہے اور نبی کے لیے کافی کام انہوں نے کیا اسلام کے لیے کام کیا ہے لیکن یہ لوگوں نے بنا دیا ہے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دشمنی میں معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دشمنی میں انہوں نے 22 رجب کو کہ معاویہ کا آج انتقال ہوا ہے چلو خوشیاں مناتے ہیں پوریاں تقسیم کرتے ہیں مرغ مسلم بانٹتے ہیں خوشی میں ایک صحابی رسول کی وفات پر خوشی کون منائے گا کوئی مسلمان منا سکتا ہے وہ صحابہ جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ اللہ ان سے راضی ہیں یا اللہ سے راضی ہیں جن کے دین و ایمان کو قیامت تک کے لوگوں کے لیے ترازو اور معیار بنایا گیا ہے اگر تمہارا ایمان تمہارا عقیدہ تمہارا منہج اگر صحابہ کے مطابق ہے تو ہی اللہ کے پاس قابل قبول ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِي فَقَدْ اِهْتَدَوْا اللہ نے قرآن میں فرمایا سورة البقرہ میں اگر یہ دنیا والے صحابہ کی طرح ایمان لے کر آئے تو ہی ان کا ایمان قابل قبول ہوگا ورنہ وہ گمراہ ہو جائیں گے نبی نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو میرے صحابہ کے تعلق سے ان کو برا بھلا نہ کرو جو ان سے محبت کرتا مجھ سے محبت کرتا ہے جو ان سے نفرت رکھتا ہے مجھ سے نفرت کرتا ہے یاد رکھنا صحابہ سے محبت دین و ایمان ہے ان سے نفرت و عداوت یہ آدمی کے کفر نفاق اور عصیان فسق و فجور ہے صحابہ کو برا بھلا یاد رکھو نبی نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر اگر سونا خرچہ کر دیں میرے صحابہ میں سے ایک نے آدھا مد
جاؤ جو اللہ کے راستے میں دیا ہے، آدھا مد جاؤ جو اللہ کے راستے میں دیا ہے، تم اس کے برابر ہی نہیں کر سکتے ہو، احد پہاڑ کے سونا خرچہ کر کے. اللہ اکبر، یہ وہ صحابہ ہیں جن کو اللہ نے سلیکٹ کیا ہے، اللہ کے برگزیدہ ہیں، اور ان کی وفات پر تم اس طرح کی خوشی مناتے ہو. کون کر سکتا ہے؟ یہ اسلام کے معاندین مخالفین اور جس اسلام کے خلاف بغض رکھنے والے لوگ ہیں یہی کر سکتے ہیں میرے بھائیو. رجب کے 22 تاریخ کی یہ حقیقت ہے حضرت نگرامی، یہ رجب کے بدعت و خرافات. رجب کے بدعت و خرافات میں سے ایک بدعت ہیں شب معراج، جو 27 رجب کو منایا جاتا ہے. شب معراج 27 رجب کو، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ شب معراج کو بھی، یعنی 27 رجب کو معراج، حقیقت میں 27 کو ہے یا نہیں ہے انشاءاللہ کبھی معلوم کریں گے. یاد رکھیں میرے بھائیو، معراج 27 رجب کو معراج، اور شب معراج میں کیا کرتے ہیں؟ اب معراج کی رات ہے، رات جاگو، چراغاں کرو، لائٹنگ کرو، یہ کرو وہ کرو، خرافات ہم نے کر لیا، اور معراج کا جو پیغام ہے ہم نے وہ چھوڑ دیا. کیا سال بھر معراج کا تحفہ کیا ہے؟ معراج کے سفر میں اللہ کے رسول کو اللہ تعالیٰ نے 3 تحفہ دیا ہے. سورہ بقرہ پہلا تحفہ، سورہ بقرہ کی آخری آیتیں. دوسرا تحفہ، میری امت میں سے نبی نے فرمایا، اللہ نے مجھے یہ تحفہ دیا ہے، اللہ نے فرمایا اے نبی آپ کی امت میں سے اگر کوئی شرک کیے بغیر وفات پا جائیں میں اس کی مغفرت کر کے جنت میں داخل کروں گا. اللہ اکبر، شرک سے بچو. اور تیسرا تحفہ ہے 5 وقت کی نمازیں. 5 وقت کی نمازیں تو ہم پڑھتے نہیں، شرک سے تو ہم بچتے نہیں، سورہ بقرہ کی آیتوں کی تلاوت تو ہم کرتے نہیں. جو جو تحفہ معراج کا پیغام تھا ہم نے چھوڑ دیا ہے، اور معراج کی رات میں چراغاہ کر کے ہم بدعت و خرافات انجام دیتے ہیں. حاضرین گرامی یاد رکھیے، یہ رجب کے مہینے کی یہ ساری بدعت و خرافات ہیں جن کو ہمیں چھوڑنا ہے. وہ مہینہ جو مقدس تھا، محترم ہے، ہم نے اس کے تقدس کا، احترام کا، حرمت کا خیال نہیں رکھا ہے کہ نیکیوں کا مہینہ ہے، نیکیاں بٹورنا چاہیے. مقدس محترم مہینہ ہے، نیکیاں کرنا، عبادتیں کرنا، اذکار کرنا چاہیے، لیکن ہم نے کیا کیا؟ خدا بدعت و خرافات. اور ہاں، رجب کا مہینہ شروع ہوتی ہے، آپ دیکھیں گے واٹس اپ میں ایک دعائیں گردش کرتی رہتی ہے. کیا دعا ہے؟ دعائیں گردش کرتی رہتی ہیں. یہ دعا رجب کا مہینہ شروع ہوتے پڑھتے تھے. رجب کے مہینے آتے ہی جو سب سے پہلے رمضان کی مبارکبادی دے گا اس کو یہ فائدہ، وہ فائدہ، یہ ہیں وہ ہیں، اور میں سب سے پہلے مبارکبادی دینے والا. چلو آگے بڑھو، آگے بڑھو. شیطان بھی دیکھو کیا ہے، یہ میڈیا کو گناہ کمانے کا ذریعہ بنا لیا. نیکیوں کے راستے سے گناہ کرتا ہے شیطان. کہ گناہ کروانے کے دو ہی حربہ ہیں، ایک حربہ ہے کہ وہ انسان کو دین سے دور کر کے گناہ کرواتا ہے، اور ایک حربہ ہے دین کے راستے سے گناہ کرواتا ہے. وہ کیا ہے؟ بدعت و خرافات، شرک. بدعتی سوچتا ہے میں نیکی کا کام کر رہا ہوں. تو دعا کیا گھومتی ہے؟ کہ یہ دعا رجب شروع ہوتے ہی پڑھنا چاہیے. کیا دعا ہے؟ کہ اللہم بارک لنا فی رجب. اے اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہمارے رجب میں برکت عطا فرما دے. وبلغنا رمضان، اور رمضان تک ہمیں پہنچا. یاد رکھو اس دعا کا کوئی ثبوت نہیں ہے. یہ دعا اور دعا عبادت ہے. عبادت اگر نبی کے طریقے سے ثابت نہیں ہے تو میں نے جو حدیث پڑھی ہے شروع میں، اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا جو بھی میرے نام سے کوئی کام کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، اگر میرا حکم نہیں ہے، میرا آرڈر نہیں ہے، میں نے بتایا نہیں ہے، وہ مردود ہے، مردود ہے. کل محدثۃ بدعۃ، دین میں ہر نئی چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ ریجیکٹڈ ہے. حضرین گرامی، اس دعا کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے. لہذا یہ دعا پڑھنا اور رمضان کی مبارکبادی دینا یہ بالکل غلط ہے، صحیح بات نہیں ہے، اس کا کوئی اہتمام نہیں کرنا ہے. پھر اسی طرح سے رجب کے تعلق سے لوگوں نے ایک حدیث بنا لی کہ نبی نے فرمایا، نبی نے نہیں کہا، بنا لیا لوگوں نے. کیا ہے؟ رجب شہر اللہ، رجب اللہ کا مہینہ، شعبان شہری، اس کے بعد والا مہینہ نبی نے کہا کہ میرا مہینہ. رجب اللہ کا مہینہ، شعبان رسول کا مہینہ، اور رمضان امت کا مہینہ. کیا کیا بنا لیتے ہیں لوگ،
نعوذ باللہ من ذالک. یہ بڑا مشہور ہیں، لوگوں میں بڑی باتیں چلتی ہیں، مشہور ہیں. رجب اللہ کا مہینہ، شابان نبی کا مہینہ، رمضان امت کا مہینہ. یاد رکھو سارے مہینے اللہ کے ہیں، اللہ نے بنایا ہے. اس کی نسبت اللہ کی طرف ہونی چاہیے، اللہ کی چیزوں کے نسبت غیر اللہ کی طرف نہیں کرنا ہے. اللہ نے صحیح حدیث میں نبی نے فرمایا شہر اللہ المحرم، اللہ کا مہینہ تو محرم ہے، ہم نے رجب کو بنا لیا ہے. یاد رکھو میرے بھائیو، محرم جو کہ ایک محترم مہینہ، اس میں بدعت و خرافات ہم نے شروع کیا. رجب ایک محترم مہینہ، بدعت و خرافات ہم نے شروع کیا ہے. اسی طرح سے ذوالحجہ، ذوالقعدہ محترم مہینہ، ان میں بھی بدعت و خرافات انجام دیتے ہیں. اللہ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائی. حضرین آئیے آخر میں معلوم کرتے ہیں کہ بدعت کی قباحت کیا کیا ہے، بدعت کیا ہے اور اس کی قباحت، اس کی شناعت اور اس کی مذمت کیا ہے. یاد رکھو میرے بھائیو، بدعت جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے ہر خطبے میں بیان کیا، ہر خطبے میں، اس کی اہمیت دیکھو. کل محدثۃ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. دین میں ہر محدث بدعت گمراہی ہے، ہر گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہے. کیونکہ بدعت، بدعتی جو عمل کرتا ہے نا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر لعنت ہے، بدعتی پر لعنت ہے. صحیح بخاری مسلم کی حدیث بتا رہا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من آوى محدثا، لعن اللہ من احدث من آوى محدثا. جو کسی بدعتی کو پناہ دیتا ہے، بدعتی کو پروموٹ کرتا ہے، بدعت و خرافات پر عمل کرتا، آگے بڑھاتا ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہے، پھٹکار ہے. اتنا ہی نہیں، بدعتی کے تعلق سے کہا بدعتی کے اللہ تعالیٰ کوئی نفل عبادت، کوئی فرض عبادت قبول نہیں کرتا. اتنا ہی نہیں، امام حیثمی نے الزوائد میں صحیح سند کے ساتھ اس حدیث کو نقل کیا ہے. امام حیثمی نے کہا کہ دیکھو نبی نے فرمایا جو بدعتی ہیں، ان اللہ حجب، ان اللہ حجب عن على صاحب البدعه التوبه، اللہ تعالی نے صاحب بدعت کے توبہ کو قبول نہیں کرتا ہے. جب تک وہ بدعت پہ ہے، بدعت پہ رہتے ہوئے دیگر گناہوں سے توبہ کرتا ہے، تو صاحب بدعت، بدعتی کے توبہ کو اللہ تعالی قبول نہیں کرتا ہے، اس کے توبے کو اللہ تعالی توبے سے محروم کر دیتا ہے. کیوں جانتے ہیں؟ ابن مسعود فرماتے ہیں، بہت سارے سلف نے یہ لکھا ہے کہ شیطان کو البدعۃ احب الی الشیطان من المعصیہ، البدعۃ احب الی الشیطان من المعصیہ. بدعات شیطان کے پاس زیادہ محبوب ہیں گناہوں کے مقابلے میں. کیوں؟ چور کو پوچھو چوری کرنا اچھا کام ہے، وہ کہے گا کہ نہیں غلط کام ہے. ڈاکو کو پوچھو ڈاکہ ڈالنا اچھا کام ہے، کہے گا کہ نہیں. شرابی کو پوچھو شراب کرنا پینا اچھا کام ہے، کہے گا کہ نہیں. زانی کو پوچھو زنا کرنا اچھا کام ہے، کہے گا کہ نہیں ہے. ہر گنہگار کو گناہ کا احساس ہوتا ہے، کل کے دن وہ توبہ کر سکتا ہے، لیکن بدعتی کو بدعت کا احساس نہیں ہوتا ہے. بدعتی نیکی سمجھ کے کرتا ہے، دین سمجھ کے کرتا ہے، اور شیطان کا یہ بڑا حربہ ہے کیونکہ اس کو احساس ہی نہیں ہے. وائی ناکامی متا کارواں جاتا رہا، وائی ناکامی متا کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، احساس ہی نہیں ہے. احساس مٹ جائے تو کہاں سے اصلاح ہو سکتی ہے؟ حسین گرامی، اسی لیے بدعتی سے شیطان زیادہ محبت کرتا ہے، کیونکہ اس کو تو احساس ہی نہیں ہے. حضرین بدعتی جب بدعت پہ توبہ کیے بغیر وفات پا جائیں، کل قیامت کے میدان میں حوض کوثر سے محروم ہوگا، حوض کوثر سے محروم کر دیا جائے گا. صحیح بخاری کی حدیث ہے، قیامت کے میدان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر سے اپنے دست مبارک سے اپنی امتی کو پلائیں گے. آپ اپنی امتیوں کو پہچانیں گے، ان کے وضو کے اعضاء چمکتے ہوں گے، جہاں جہاں وضو کے پانی پہنچے ہیں وہاں چمکتے ہوئے نظر آئیں گے، چمکیلے ہوں گے. نبی پہچانیں گے یہ میری امتی ہیں، ان کو اپنے دست مبارک سے پلائیں گے. جو ایک مرتبہ حوض کوثر سے پی لے گا کبھی پیاسا نہیں ہوگا. سورج ایک دم ایک میل یا ایک انگلی کے برابر کے فاصلے پہ آ جائیں، پیاس کے لیے تڑپ جائے، ترس جائیں، سائے کے لیے تڑپ جائیں، ایسے وقت میں نبی کے دست مبارک سے، حوض کوثر سے جو پی لے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا. لیکن بدنصیب ہے وہ لوگ، بدنصیب ہے وہ لوگ
بدبخت ہیں وہ بدعتی وہ خرافی وہ صاحب بدعتی جو آئیں گے نماز تو پڑے ہوں گے وضو تو کیے ہوں گے وضو کے اعضاء چمکے ہوں گے وہ بھی آئیں گے فرشتے کہیں گے رک جاؤ فرشتے کہیں گے رک جاؤ تم جا نہیں سکتے ہو آگے صحیح بخاری کی حدیث سنا رہا ہوں نبی فرمائیں گے اے فرشتے یہ تو میری امتی کے افراد لگ رہے ہیں وضو کے اعضاء چمک رہے ہیں نمازی بھی لگ رہے ہیں وضو کرنے والے لگ رہے ہیں کاہے کو ان کو روک رہے ہو اس وقت فرشتے کہیں گے اے نبی آپ کو پتا نہیں ہے آپ کی وفات کے بعد صاحب فرشتے نے کیا کہا آپ کو پتا نہیں ہے نبی عالم الغیب نہیں ہے یہ فرشتوں کا بھی عقیدہ ہے آپ کو پتا نہیں ہے آپ کی وفات کے بعد آپ کے نام پر آپ کی سنت کے نام پر دین کے نام پر حدیث کے نام پر آپ کے نام پر ان لوگوں نے بدعت و خرافات رائج کر لیے تھے اتنے بدعت و خرافات رائج کر لیے تھے دین سمجھ کر سنت سمجھ کر نبی کے فرمان سمجھ کر نبی کی محبت سمجھ کر کیا کرتے تھے آپ کے نام پر کہا کہ اچھا میں نے نہیں کہا اور میرے نام پر ان لوگوں نے بدعت و خرافات انجام دیا ہے ایک کام کرو فرشتے سحقن سحقن لمن غیر آبادی یہاں سے ان کو دور بھگاؤ دور بھگاؤ میرے سامنے سے ان کو بھگا دو ان کو محروم کر دیا جائے گا کتنی بڑی محرومی میرے بھائیوں بدعتیوں یاد رکھو آپ کو ہمیں یہ دعوت دیتے ہیں آپ کے ہم ہمدرد ہیں آپ کے ہم خیرخواہ ہیں کہ آپ نیکی کر کے کہیں گناہوں میں مبتلا نہ ہو جائیں عاملت الناصبہ عاملت الناصبہ ہر جمعہ آپ سنتے ہیں کہ اللہ نصر غاشیہ میں فرمایا کتنے لوگ ایسے ہیں عمل کر کے قیامت کے میدان میں تھک جائیں گے عمل کر کے بھی بدنصیب ہو جائیں گے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کبھی غائروں کی عبادت گاہوں کے پاس سے گزرتے اور ان کے جو عبادت گزار لوگ ہیں اپنے آپ کو اتنا تھکاتے شادی بیاہ نہیں کرتے دن رات عبادت کرتے ان کو دیکھ کر یہ آیت پڑھتے عاملت الناصبہ اتنی محنت کر کے عمل کر کے کل قیامت کے میدان میں تھک جائیں گے تھکے ہارے ہوں گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا عملوں کا یاد رکھو میرے بھائیوں عمل کر لینا نہیں ہے عمل ویسے کرو جیسے نبی نے فرمایا ہے کیونکہ یاد رکھی اعمال اللہ کے پاس قابل قبول ہونے کے لیے تین بنیادی شرط ہیں پہلی شرط ایمان و عقیدہ درست ہو دوسری شرط اخلاص للہیت ہو ریاکاری دکھاوا نہ ہو شرک و بدعت و خرافات نہ ہو اور تیسری شرط آپ کے اور ہمارے اعمال نیکیاں عبادات نبی کے طریقے پر ہونا چاہیے اگر نبی کے طریقے پر نہیں ہے لاکھ آپ کے دل میں نیت اچھی ہو آپ کے اندر اچھائیاں ہو آپ کے پاس خوبیاں ہو اگر نبی کے طریقے کے مطابق نہیں ہے اللہ کے پاس قابل قبول ہونے والا نہیں ہے وہ تین صحابہ اکرام صحیح مسلم کی حدیث نمبر 6 ہیں تین صحابہ اکرام آئے تھے نبی کی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور انہوں نے کہا کہ ہم ہمیشہ روزہ رکھیں گے ہمیشہ نماز پڑھیں گے رات جا کر عبادت کریں گے شادی نہیں کریں گے نبی نے بتایا فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي میرے طریقے سے ہٹ کے جو نماز پڑھے گا روزہ رکھے گا دعوت و تبلیغ کا کام کرے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا بغداد کے جامع مسجد میں لوگ حلقہ بنائے ہوئے ہیں حلقے کا ایک امیر ہے ان کے ہاتھ میں کنکریاں ہیں امیر کہہ رہے ہیں ایک کنکری پھینکتے کہو کہ 100 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر 100 مرتبہ سبحان اللہ 100 مرتبہ یہ کہو وہ کہو دیکھو اذکار کر رہے ہیں ہے نا ابن مسعود نے کنکریاں لے کر ان کو بھگایا اٹھو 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 ابھی نبی کے کفن جو ہے بوسیدہ نہیں ہوئے ہیں نبی کے برتن نہیں ٹوٹے اور تم نے بدعت و خرافات رائج کر لیے ہیں کیا کر رہے تھے اذکاری تو کر رہے تھے نا لوگ ہر بدعتی ہی کہتا ہے نمازی تو پڑھ رہے ہیں فاتحہ تو دے رہے ہیں چہلومی تو کر رہے ہیں لوگوں کو کھلائی تو رہے ہیں درودی تو پڑھ رہے ہیں قرآن کی تلاوت تو کر رہے ہیں قرآن خانی تو کر رہے ہیں درود پڑھ رہے ہیں غلط کیا کر رہے ہیں صحابی رسول کو پوچھو غلط یہی ہے کہ تم نے نبی کے طریقے سے ہٹ کے کیا ہے یہ عبادتیں اور یاد رکھو سورہ نور کی آیت نمبر 65 فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ
ان تصيبهم فتنہ او يصيبهم عذاب علیم. ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو نبی کے طریقے سے ہٹ کے کوئی کام کریں, فتنے میں مبتلا کر دیا جائے گا, دردناک عذاب سے دوچار کر دیا جائے گا. اس کے بعد لوگوں نے کہا وما اردنا الا الخير, ہماری نیت تو اچھی ہے, اللہ دل کو دیکھ رہا ہے. تو اس کے بعد ابن مسعود کا یہ جملہ یاد رکھو, آب زر سے لکھنے کا جملہ ہے, یہی منہج صحابہ ہیں. کیا فرمایا؟ کم من مرید للخیر لا یدرکہ, کم من مرید للخیر لا یدرکہ, کتنے نیکیوں کو چاہنے والے نیکیوں کو ہرگز نہیں پاتے. کیوں؟ تم نے نبی کے طریقے پر نہیں کیا ہے. حضرت حسن بصری نے دیکھا ایک آدمی فجر کے بعد نفل نماز پڑھ رہا ہے, فجر کی فرض نماز کے بعد. نبی نے منع فرمایا ہے فرض نماز کے بعد سے سورج کے طلوع ہونے تک کوئی نماز نہیں پڑھنا ہے, لیکن وہ پڑھ رہا ہے. بلایا, کہا کہ اس وقت نماز مت پڑھو. اس نے کہا حل یعذبنی فی الصلاه, کیا نماز پڑھنے پر اللہ مجھے عذاب دے گا؟ انہوں نے کہا حسن بصری نے کہ دیکھو صحابہ کا سلف کا منہج کیا ہے, نماز پڑھنے پر اللہ تمہیں عذاب نہیں دے گا, نبی کی مخالفت کرنے پر اللہ تمہیں عذاب دے گا. اللہ اکبر. ایک آدمی کو ابن عمر نے دیکھا, چھیکا الحمدللہ اور کہا کہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. بلایا, بلانے کے بعد کہا تم نے درود کیوں پڑھا ہے؟ پوچھو درودی تو پڑھ رہے ہیں, غلط کیا ہے؟ صحابی سے پوچھو غلط کیا ہے. صحابی نے کہا نبی نے ہمیں الحمدللہ پڑھنا سکھایا, چھیک کے بعد تم نے درود کیوں ایڈ کیا ہے؟ یاد رکھو یہ بدعت و خرافات ہیں, یہ صحابہ کا منہج ہے, یہ صحابہ کا طریقہ ہے, اس کو منہج سلف کہا جاتا ہے. سمجھو, پرکھو, پڑھو, جانچو, اس کے بعد کام کیا کرو. صرف نیکیاں کا جذبہ ہونے سے نیکی حاصل ہو جائے نہیں میرے بھائیو, جذبے کے ساتھ ساتھ نبی کے طریقے پر ہونا چاہیے. آج جتنے بدعت خرافی ہیں سب کا یہ کہنا ہوتا ہے. سرسری طور پر خلاصہ کلام میری باتوں کا آج یہ رہا کہ بدعات اور خرافات اللہ کے پاس بہت مبغوض ہیں اور بڑا بدنصیب ہیں, شیطان کو بڑا محبوب ہیں. بدعتی کی کوئی عبادت قبول نہیں, کل روز قیامت بھی وہ محروم ہوگا. اس لیے بدعتوں سے دور رہنا ہے, اور خاص طور سے حرمت والے مہینوں میں سے رجب میں بے شمار بدعتیں, چاہے وہ رجب کی پہلی جمعرات کے روزے اور صلاۃ رغائب ہو, چاہے 22 رجب کے کنڈے ہو, فاتحہ اور جو میٹھی پوریاں تقسیم کرنا ہو, شب معراج ہو, یہ سارے خرافات ہیں, ان سے ہمیں دور رہنا. رجب کی خاص دعائیں بلغ الى رمضان جو ہے یہ بھی ثابت نہیں ہے, رجب اللہ کا مہینہ بھی ثابت نہیں ہے, ان سے ہمیں دور رہنا ہے. پرہیز گریز کرنا, جنہوں نے کیا وہ توبہ کر کے صحیح باتوں کی طرف آ جائیں. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و ابرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما. اللہ تعالی جو جہاں جیسے پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں سے نجات دے, سارے بیماروں کو شفائے کل عطا فرما دے, جو زیر علاج ان کے علاج کو کامیاب بنا دے. ہمارے رشتہ دار و اقارب جو وفات پا چکے ہیں اللہ تو ان کی بال بال مغفرت فرما. اللہ تعالیٰ ان کے پسماندگان کو صبر دے, اجر دے, نعم البدل عطا فرما دے. الہ العالمین سارے مسلمانوں کو تو عافیت کی دولت سے مالا مال فرما دے, صحت و تندرستی نصیب فرما دے, ان کی کمائی میں, دولت میں, عافیت میں برکت عطا فرما دے, آل و اولاد میں برکت عطا فرما دے. الہ العالمین جو مسلمان جیسے پریشان حال ہیں, بے گھر ہیں اور مظلومیت کی زندگی گزار رہے ہیں, اللہ تو ان کی مظلومیت سے تو ان کو نجات دے. اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جا, اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جا, اللہ تو مظلوموں کی مدد پہنچا, اللہ تو مظلوموں کی مدد پہنچا. الہ العالمین تیرا وعدہ ہے تو ظالموں کو نمٹ لے گا, گرچہ تھوڑی دیر بعد ہی صحیح. اللہ تو ظالموں کو نمٹ لے. جو اللہ کسی مسلمان کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال پر ظلم ڈھا رہے ہیں, اللہ تو ان ظالموں سے کافی ہو جا. الہ العالمین مسلمانوں کو ایک بنا دے, نیک بنا دے, دلوں سے کینہ کپٹ حسد بغض نفرت عداوت کو دور فرما دے. الہ العالمین جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو روزگاری نصیب فرما دے, جو برسر روزگار ہیں ان کی روزی روٹی میں برکت عطا فرما دے, جو بے گھر ہیں ان کو گھر نصیب فرما دے. اللہ العالمین ہمارے ملکوں کے مختلف ریاستوں میں جو مسلمان پریشان حال ہیں اور ظلم سہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ تو ان کی پریشانیوں سے ان کو نجات دے, ان کو دین کے شہدائی بنا دے, توحید کے متوالے بنا دے, سنت رسول کے دل دادا بنا دے. الہ العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دے. دنیا میں جب تک رکھنا, ایمان و امان کے ساتھ رکھنا, خاتمہ بالخیر فرمانا, قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا, حوض کوثر سے نبی کے ہاتھ سے پینا نصیب فرمانا, نبی کی شفاعت رفاقت کے ساتھ جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا. آمین. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.